ये नेरन क्वालिटी ठीक है। जनाब मोहतरम मोहम्मद बशीर साहब और मोहतरम सलीम साहब, राजा साहब, गुल मोहम्मद का, क्योंकि जिंदगी के तो मैं इनको सलाम करता हूँ। और आप सब और 15 साल से एक पॉलिटिकल वर्कशॉप में सीखा कि तंजीम साजी कैसे की जाती है, ऑर्गेनाइजेशन को कैसे चलाना होता है। मैंने वहां यह सीखा एक वोटर को कैसे वर्कर में तब्दील करना है, एक वर्कर को कैसे लीडरशिप में लाना है, उसको कैसे पॉलिश करनी है। यह मैंने उस पॉलिटिकल वर्कशॉप में मैंने सीखा है पिछले 15 साल से, जिसके उस्ताद कोई और नहीं, मेरे लीडर, आप सबके लीडर गुलाम अहमद मीर साहब थे, मोहतरम अली मोहम्मद मंटू साहब थे, मेरे दोस्त, मेरे हमसफर फारूक अहमद भट्ट साहब थे, मेरे हमदर्द अब्दुल रशीद लोन साहब थे। इन सभी लोगों ने, जिसमें हमारे शेख प्रिंस साहब भी आते हैं, राय साहब आते हैं, ये सारे लोग, ये मेरे उस्ताद रहे हैं इस पॉलिटिकल फील्ड में। जो मैं करते हुए उनको शायद है उनकी सिंसियरिटी और कांग्रेस के साथ वफादारी, बस ये दो चीजें। मैं वैसे थे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट साहब यहां पे बैठे हैं, इनके सामने, फारूक साहब के सामने, सभी लोगों के सामने मैं आपको वादा करता हूं, इज्जत देना हमारा काम है, आपको इज्जत देना हमारा काम है, लेकिन उस इज्जत को बरकरार रखना आपके हाथों में है। तो आप पूछेगा, इंशाल्लाह जो नंबर्स आएंगे वो सारा हमारे पास, तो उनके लिए बहुत बड़ा, क्योंकि ये डिस्कशन हमारी हुई है पिछले दिनों हमारे प्रेसिडेंट साहब से, अभी भी कांग्रेस में आए पीसीसी प्रेसिडेंट के साथ मेरी बात होगी, बहुत अच्छी बात के लिए वो तैयार नहीं, हमें उतनी अब मजबूरी नहीं है। और यहाँ पर चला तो चुने वहां, चाहे वो जीतने वाली पार्टी का रायल होगा, प्रेसिडेंट जो कांग्रेस का नहीं था उसको वहां पर प्रेसिडेंट बनाया, बाकी और हाई जनाब हम ये, अब ऐसा नहीं होगा। मुझे दिली खुशी है जफर साहब, आप डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आए, आप टाउन के हैं, मुझे बड़ी खुशी है। इसमें हमेशा कदर फिक्र बगैर मीटिंग और दूसरों को मुबारक करो, मोहन हमेशा हमेशा सपोर्ट साथ और यम साथ कत जफर सलाह ब्रोट बात ये कत फारूक अहमद कत कर, शेख प्रिंस कत कर, या बदायत खोद जफर साहब कत यह बन यह कर खदमत, यह बन तंजीम तो सोच दिनस आर्डर, सोच दिनस नाव PDP कोई मजा अब्दुल मजीद खुदी डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट तम पत बनो आज जफर सलाह सलाहियत, अमिस तजुर्बे तमिस दाड़ जफर साहब, अब्दुल रशीद लोन साहब, टीचर बिहत, हालांकि वन नाइसर आमुत तंजीमस आमुत हाल हाल, मगर टीचर फेसिस शख्सियत आन फेमिलियर तकरीबन साजिश शुक्रिया कर सोन एहतमाम गो मुबारकबाद साथियों बायन दोन जिम्मेदारी
کہ انشاءاللہ نئی منزل کر یہ تنظیم انشاءاللہ ین والس وقت آپ نئی منزل اور بہت مبارکباد دان ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ علی محمد منٹو صاحبس یہ ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹی دوران اس لیڈر کامیاب کر کانگریس پارٹی حال الیکشنس من امیک کریڈٹ دمو تمس ذمہ داری نبھان پانے ونان کہ مے کت پہ شروعات کرم تو بہ کت ووتس یتھ سٹیجس پہ لہذا یہ لکٹ کت سہ مبارک مستحق بیسیکلی آج کا یہ جو پروگرام تھا یہ جو حال ہی میں تعینات ہوئے ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ مختلف اضلاع میں، تو اس سلسلے میں کڑی تھی یہ استقبالیہ فنکشن کا اہتمام کیا تھا کانگریس کمیٹی نے. تو آج جو ہمارے آؤٹ گوئنگ جو ہمارے پہلے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ تھے ان کو ہم نے فیسلیٹ کیا ہے، ان کی حق ادائی کی ہے، انہوں نے جو کام کیا ہے اس کی سراہنا کری ہم نے. اور جو آنے والے دنوں میں ہم کیا کر رہے ہیں ویسے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ کے، تو اس کے لیے تھوڑی سی بات ہوئی تھی. کچھ چند چنندہ لوگوں کو ہم نے یہاں بلایا ہے، تو ان کی محبتوں کو ہم کبھی بھلائیں گے نہیں ہے کہ وہ آئے اور آج کے اس تقریب میں انہوں نے شمولیت کی ہے. میں ان کا بھی اور آپ سب لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ آج اس پہلے پروگرام میں آپ تشریف لائے ہیں. دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں کہ کانگریس ہمیشہ ہر کسی چناؤ کے لیے تیار بیٹھی ہے، کبھی بھی کسی بھی وقت بگل بجے کسی بھی الیکشن کے لیے، اور کانگریس ہمیشہ تیار رہی ہے. اور جہاں تک پنچایت الیکشنز اور لوکل باڈیز کے الیکشن کا تعلق ہے، ہم تو بالکل تیار بیٹھے ہیں. انشاءاللہ ہم اب کی بار بہت زیادہ جو پچھلے الیکشنز میں ہم نے جو کامیابیاں حاصل کی ہے، تو اسے کئی گنا ہم انشاءاللہ آج کامیابیاں حاصل کریں گے. اور یہ ہماری امید ہے. جو ہمارے لوگ ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں آج، جو بہت سارے لوگ آج بھی ہمارے ساتھ جڑے ہیں اور ابھی جڑ رہے ہیں، تو یہ ایک انڈیکیشن دے رہے ہیں کہ آنے والا جو کل ہوگا وہ کانگریس کے لیے بہت ہی اچھا ہوگا اور گولڈن پیریڈ ہوگا. ہم نے یہاں پہ بھی بات کری ہے کہ ہمارے جو ورکرز ہیں، ہمارے جو لیڈرز ہیں، ان کو ایک صحیح مقام دینا کانگریس پارٹی کا ایک منشور رہا ہے، ایک طریقہ کار رہا ہے. اور جہاں پہ جس نے بھی کام کیا ہے اس کو سراہنا جاتا ہے. اور انشاءاللہ یہ جو میں نے کہا کہ آج کے اس پروگرام کی کڑی وہی تھی کہ جن لوگوں نے ابھی تک کانگریس کے لیے کام کیا ہے خلوص کے ساتھ، من کے ساتھ اور ایمانداری کے ساتھ، ان کو کہیں نہ کہیں پہ کانگریس آگے لے جانے کی کوشش کر رہی ہے. انشاءاللہ بہت جلد ہوگی. پہلے کیا ہوتا تھا کہ پہلے ہم نے پی سی کو بنانا ہوتا ہے، ابھی پی سی نہیں بنی ہے. جیسے میں نے کہا کہ جب ہمارے نئے پریزیڈنٹ آگے محترم طارق حمید کرا صاحب، اس کے ساتھ ہی ساری کمیٹیاں ڈیزالو ہو گئی ہیں. تو آج پی سی سے پہلے ہمیں ڈسٹرکٹ کمیٹیاں بنانی پڑی، اس لیے کہ بہت جلد الیکشنز آنے والے ہیں، کبھی بھی کسی بھی وقت یہ الیکشن کا اعلان کر سکتے ہیں. اس لیے ڈسٹرکٹ کمیٹی کو انہوں نے الرٹ کر رکھا ہے. اور اسی کے ساتھ ہی ہم ودن 1 مہینے کے اندر یہ ساری کمیٹیاں تشکیل ہوں گی، اور انشاءاللہ آپ ایک نئی صبح کی آغاز ہوگی، اور کانگریس کی طرف سے ایک نئی صبح ہوگی، ایک نئی آغاز کی شروعات ہوگی. شکریہ.